बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपने आज़ी हूँ। सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, इन्हें सुनते रहते हैं। ज़ंजानी साहब के साथ आज मैंने बात करनी है अप्रैल के 2 ज़ोडिक साइंस पर। मैं ये सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ। हर माह ज़ंजानी साहब के साथ तमाम ज़ोडिक साइंस की बात होती है, दो दो करके। तो आज मैंने डिस्कस करने हैं पहले 2 ज़ोडिक साइन एरीज और टॉरस। इनके लिए अप्रैल 2026 कैसा रहने वाला है। और ज़ंजानी साहब की जो रीडिंग है वो सन साइन से होती है, मून साइन से या असेंडेंट से, वो स्टार्ट में पूछ लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत मैं से? बिल्कुल ठीक हूँ कौकब, आप सही हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त आपकी दिया। मोहब्बत है कौकब। और वीडियोस ऑब्वियसली नाज़रीन को पता चल चुका है कि मेरी वैदिक स्कूल ऑफ थॉट में और ज़ोडिक साइन के ऊपर होती हैं, जो आपका सन साइन कहलाता है। ठीक है। अब इसमें मंथ ऑफ अप्रैल में सबसे पहला ज़ोडिक साइन देखें, एरीज वालों के लिए। इसमें आप यूँ समझ सकते हैं कि इनके लिए कोई 60 to 65% चीज़ें जो है ना वो थोड़ा सा केयरफुल है ठीक है। पहले 15 दिन। उसके बाद से चीज़ें फिर थोड़ा सा ग्रेजुअली बेहतरी की तरफ आना शुरू होंगी। ठीक है। सबसे पहली चीज़ ये है, इनके जायचे में जब ये महीना शुरू हो रहा है, वीनस मौजूद है इनके जहन के घर में, तो ज़हनी तौर के ऊपर ये थोड़ा सा काम होंगे, अच्छा। पॉजिटिव माइंडेड होंगे, पॉजिटिव अप्रोच्ड होंगे। ये मोहब्बत की तरफ सोचेंगे, मिलनसारी की तरफ, अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाना, ब्लेस्ड करना, लोगों से सुलह-जुही करना, किसी तौर पे गलत फहमियों को दूर करने की कोशिश करना और मतवक्का तौर के ऊपर किसी के साथ मिल के चीज़ों को लेके चलना। ठीक है। हर वो काम जो कि ये खुद नहीं कर पा रहे, ये कोशिश करेंगे लोगों को अपने साथ अटैच करें। बिल्कुल ये ठीक। चीज़ इनकी सोच में इब्तदा से ही मौजूद होगी। जी। फिर एक और अच्छी चीज़ इनके लिए ये हो जाएगी कि इनके जायचे में इनका माइंड का प्लैनेट 2 अप्रैल को ज़ोडिक साइन चेंज कर रहा है, 11वें से 12वें में आ जाएगा। ठीक है। अब 12वां घर चूँकि जायचे का है कमज़ोर घर, लेकिन 11वें में जिस नशिस्त में ये रहा पूरे मार्च के महीने में, वो ऐसी नशिस्त थी कि जो 12वें से ज़्यादा ख़राब इसके लिए रही, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे ये राहु के साथ मौजूद था। राहु और मरीख जब भी इकट्ठे होते हैं किसी भी हाउस में हो, तो वो एक योग बनाते हैं जो कि बहुत ही ख़राब और क्रूशल होता है। अच्छा। जिस योग के ऊपर हमने मुतअद्दिद बार पहले भी डिस्कस किया है, मुख्तलिफ वीडियोज़ भी की हैं। तो एरीज़ वाले उस योग की नेगेटिविटी से निकलेंगे, तो इस एतबार से ये थोड़ा-सा जो है ना ज़हनी तौर पे स्ट्रेशन, डिप्रेशन, परेशानी, एंग्ज़ायटी, फ्रस्ट्रेशन और लोगों की बदअहदी की वजह से जो परेशान थे, लोगों के धोखा देने की वजह से जो बिला वजह ये स्ट्रेस डिप्रेशन में जा रहे थे, फ़रेब खा चुके थे, तो ये उन चीज़ों से थोड़ा-सा बाहर निकल आएँगे। ठीक है। ये ज़हनी तौर पे भी, दोस्तों के एतबार से भी, सोशली तौर के ऊपर भी, हल्का बाब में भी, फिर इनके काम में, कारोबार में जो बिला वजह के खर्चे हो रहे थे और फ़ायदे नहीं हो पा रहे थे, ठीक है। तो वहाँ से भी चीज़ें थोड़ा-सा बेहतर होना शुरू होंगी। ये चीज़ इनके लिए एक निस्बतन बेहतर है कि ये एटलीस्ट ज़हनी तौर के ऊपर इस स्ट्रेस वाली कैफ़ियत से निकल के बिल्कुल यहाँ पे ग्राउंड पे तो नहीं आएँगे, लेकिन बीच में कहीं आ जाएँगे। ठीक है। ये कैफ़ियत इनके लिए थोड़ी-सी बेहतर है। अब इस एतबार से इसके अलावा अगर हम लोग देखें, तो इसके अलावा इब्तदाई तौर के ऊपर इनके जायचे में मरकरी मौजूद है तीसरे 11वें घर में, और यहाँ से इसकी 5वीं बहुत अच्छी नज़र कायम हो रही है अपने ज़ाती घर में मौजूद जुपिटर के साथ। ठीक है। ये एक एरीज़ वालों के लिए बड़ी पॉजिटिव चीज़ है कि एरीज़ वाले अपनी ज़िंदगी में किसी तौर पे अब सही मायने में अपने ख्वाबों को पूरा करने का सोचेंगे, हिम्मत हौसले की तरफ आएँगे, ठीक है। पॉजिटिविटी की तरफ आएँगे। इनकी ज़िंदगी में इनको हल्का अहबाब में इतने मुखलिस लोग तो नहीं देखने को मिले, लेकिन इनकी ज़िंदगी में जो सिबलिंग्स हैं, इनकी ज़िंदगी में जो अजीज़ व क़ारिब हैं, इवन इनके जो नेबर्स हैं, वो इनको किसी तौर के ऊपर थोड़ा-सा सपोर्ट देंगे, ठीक है। थोड़ा-सा पॉजिटिव पुश करना शुरू करेंगे, चीज़ों को बेहतर दिलाने की कोशिश करेंगे। फिर जुपिटर चूँकि इनके नसीब का भी हाकिम है, तो ये भी इस चीज़ के लिए पॉजिटिविटी है कि ये अपनी ज़िंदगी में नसीब वाइज़ थोड़ा-सा चीज़ों को बेहतरी की तरफ आता हुआ महसूस करेंगे। ठीक है। इनकी ऐसी रुकावटें जो कि तालीम से थी, ऐसी रुकावटें जो कि सफ़र में थी, वीज़ा में थी, इन्वेस्टमेंट्स में थी, ऑनलाइन किसी तौर के ऊपर ट्रेडिंग में थी, ऐसे तमाम तर रुकावटें, परेशानियाँ भी इनकी थमना शुरू होंगी। ठीक है। लेकिन इनका चूँकि माइंड का प्लैनेट 2 अप्रैल से चला जाएगा 12वें घर में, तो अप्रैल की 15 तारीख तक का जो टाइम है, जब तक शम्स इनके ज़हन के घर में नहीं आ जाता, इनको ज़िंदगी में तबीयत में हसासियत रहेगी। ठीक है। ये थोड़ा-सा ओवर सेंसिटिव होंगे, चीज़ों को बहुत ज़्यादा अपने ऊपर हावी कर लेंगे, मुसल्लत कर लेंगे। जो इन्होंने माज़ी में जितनी भी गलतियाँ की हैं, ये उसको बहुत ज़्यादा डीपली सोचते हुए नज़र आएँगे। तो इस अच्छा। चीज़ में इनको थोड़ा-सा चीज़ों को रिलैक्स्ड और बैलेंस करने की लाज़मी ज़रूरत है, और वो तभी मुमकिन होगा जब ये रेमेडी के तौर पे कुछ सदक़ात देते रहें। ठीक है। फिर इनकी ज़िंदगी में पहले 15 दिन इस लिहाज से थोड़ा-सा केयरफुल हैं कि जो भी काम इन्होंने करना है, खुद करना है,
ٹرسٹ یا بھروسہ اگر کسی پہ کرنا ہے تو وہ صرف اس کے اوپر کریں جو کہ آپ کی زندگی میں شریکی حد کے طور پہ شامل ہے یا آپ کی زندگی میں آپ کے بہت قریبی خونی رشتے میں ہے. ٹھیک ہے. تو وہ افراد صرف آپ کے لیے قابل بھروسہ ہیں، ورنہ کام والے افراد، کو ورکرز، کولیگز، دوست احباب، ان سے آپ کو قطعی طور پہ کچھ توقعات بہت اچھی پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آئیں گی. بالکل ٹھیک ہے. پھر ایریز والوں کے لیے پہلے 15 دن اپنی محبت کے معاملات کو بھی لے کے ان کو بہت کیئرفل رہنا ہے. چیزیں تھوڑا سا سٹریسفل ہیں، حساسیت کی طرف ہیں، اور بلا وجہ کسی نہ کسی طور کے اوپر خام خواہی بحث مباحثے والی کیفیت رہتی ہوئی نظر آتی ہے. تو اس چیز کو بھی ان کو تھوڑا سا احتیاط دینے کی ضرورت ہوگی. اگر یہ پہلے 15 دن اس چیز میں کیئر کر لیتے ہیں تو اگلا جو ٹینیور ہوگا وہ ان کی زندگی میں انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہوگا. انشاءاللہ. اب ان کی زندگی میں اتنی خراب باتیں کرنے کے بعد تھوڑی سی اچھی باتوں کی طرف اگر ہم آئیں تو 15 تاریخ کے بعد سے شمس ان کے ذہن کے گھر میں انٹر ہوگا، جو کہ اپنی بہت ہی خوبصورت کیفیت میں یہاں پہ شرفی پوزیشن پہ ہے. ٹھیک ہے. سن کا مائنڈ کے پلانٹ میں انٹر ہونا وہ اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ یہ اپنی زندگی میں ہمت، حوصلے، کریج، بلندی، وسعت نظری، اسٹیبلٹی اور اپنی زندگی میں لیڈرشپ کوالٹیز کی طرف دوبارہ سے پھر ابھرنا شروع ہوں گے. یہ اپنی زندگی میں دوبارہ سے ایک انرجی کے ساتھ اپنی زندگی میں چیزوں کو شروع کریں گے، اپنی زندگی میں ہر مسئلے کا حل تلاش کریں گے، اور وسعت نظری اور دور اندیشی اور وسعت قلبی ہونے کی وجہ سے اپنی زندگی میں بہت سارے جو ان کی غلطیاں تھیں ان کو بھلا دیں گے، اور جو دوسروں کی غلطیاں تھیں ان کو معاف کرنا شروع کریں گے، جس وجہ سے ان کے روابط میں بہتری ہوگی. ان کے ساتھ جو لوگ تھوڑا سا دور ہو چکے ہیں وہ دوبارہ سے واپس ان کی زندگی میں آئیں گے، اور یہ اپنی زندگی میں دور اندیشانہ اقدامات کی بنیاد ضرور رکھیں گے، اور یہ اپنی زندگی میں کسی نئے ڈائریکشن، کسی نئی جہت اور کسی نئے معاملات کی طرف بڑھیں گے. تو ایریز والوں کی زندگی میں یہ جو ٹینیور ہوگا یہ ان کی زندگی میں کچھ نیا کرنے کا ٹینیور ہے. تو منتھ آف اپریل کی 15 تاریخ کے بعد سے ان کی زندگی میں خوشحالی بھی ہے، اسپریچولیٹی بھی ہے، مالی طور پہ فوائد بھی ہیں، سفر بھی ہے، دلیری بھی ہے، کانفیڈنس بھی ہے، اور وسعت قلبی کی وجہ سے ہر طرح کے جو لوگوں کی طرف سے خرابیاں تھیں ان کا ختم ہونا بھی ہے. تو اس لحاظ سے ایریز والوں کے لیے اس مہینے کا جو اختتام ہے وہ نسبتاً بہت اچھا ہے کمپیریٹیولی اس مہینے کی شروعات سے. بالکل ٹھیک. اب ہم بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سائن کے لیے. اگلا زوڈک سائن ہے اور وہ ہے ٹورس برج سور. ٹھیک ہے. ٹورس والوں کے لیے دیکھا جائے تو ٹورس والوں کے لیے اس مہینے کی جو ابتدا ہے وہ تھوڑا سا ذہنی طور کے پر طبیعتاً حساس ہے. ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ بہت ہی زیادہ کوئی کمزور قوت فیصلہ میں ہے یا بہت زیادہ کوئی ڈپریشن میں ہے، اسٹریس میں ہے، ایسی کیفیت نہیں ہے. صرف تھوڑا سا اوور سینسٹیو ہے، ٹھیک ہے. اوور تھنکنگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے، بلا وجہ چیزوں کو اپنے اوپر حاوی مسلط یا طاری کر لیں گے. اس چیز سے ان کو تھوڑا سا چیزوں کو ریلیکس کرنے کی کوشش کریں گے، چیزوں کو تھوڑا سا لیٹ گو کریں، اگنور کریں، درگزر کریں. آٹومیٹکلی طور کے اوپر اپریل کی 10 تاریخ کے بعد سے ان کی یہ کیفیت جو ہے وہ ان کے اوپر سے ختم ہونا شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے. ٹورس والوں کی زندگی میں منتھ آف اپریل جو ہے وہ پیسے کے اعتبار سے بہت زیادہ خوش بخت ہے. ماشاءاللہ. فائنینشلی طور پہ ان کی اسٹیبلٹی ہے، فائنینشلی طور پہ ان کو اسٹرینتھننگ ملتی نظر آئے گی، اور متوقع طور کے اوپر کسی نئے کام کی بنیاد بھی ہے، یا اگر وہ ذاتی کریئر، کاروبار یا بزنس چل رہا ہے اور اس میں جو رکاوٹیں تھیں، پریشانیاں تھیں، پرابلمس تھیں، وہ پریشانیاں اور رکاوٹیں جو ہے وہ ان کی تھمنا شروع ہوں گی اور ریزالو ہونا شروع ہوں گی. پھر متوقع طور کے اوپر ایسے ٹورنس جو کہ اپنی زندگی میں تعلیم کو لے کے بہت فکر مند تھے، پریشان تھے، اپنی زندگی میں شادی کو لے کے بلا وجہ کی الجھنیں، پریشانیاں فیس کر رہے تھے، اپنی زندگی میں لوگوں کی نظروں میں اپنی مقام اور وقت کو لے کے تھوڑا سا سٹریسفل تھے. تو ایسے ٹالرنس کو بھی زندگی میں نسبتاً فائدہ ملنا شروع ہوگا، چیزیں ریلیکسڈ اور بہتر ہونا شروع ہوں گی. ان کی زندگی میں بلا وجہ کے اختلافات ختم ہوں گے، بلا وجہ کی پریشانیاں دور ہوں گی، اور ٹالرنس والے اپنی زندگی میں نسبتاً اپنے نصیب میں تھوڑی سی بہتری محسوس کرنا شروع کریں گے. پھر ٹورنس والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں یہ جو ٹائم چل رہا ہے، یہ ٹائم ان کی زندگی میں 15 اپریل کے بعد سے ان کے ایسے کام یا ایسے بزنسز جو کہ پراپرٹی میں ہے، لینڈ میں ہے، ایگریکلچر میں ہے، وہیکل میں ہے، اور کوئی ایسا کام جو کہ کسی دور کے اوپر آپ کی ایسی اشیاء سے لنکڈ کرتا ہو جو کہ زمین سے جڑی ہے، ایسے تمام تر جو بزنسز ہیں وہ ٹورنس والوں کے لیے نسبتاً بہت فروٹفل ہوں گے. پیسہ جنریٹ کروا کے دینا شروع کریں گے، یا ان میں درپیش مسائل یا پریشانیاں سلجھ جائیں گی. اور ٹورنس والوں کی زندگی میں خانگی طور کے اوپر خوش بختی بھی ہے. اور ٹورنس والے اگر اپنی زندگی میں گھر کو تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں، یا اپنا گھر جو ہے وہ بنانا چاہ رہے ہیں، یا گھر کی بنیادیں شروع کرنا چاہ رہے ہیں، تو 15 اپریل کے بعد کا جو ٹائم ہے وہ ان کی زندگی میں صحیح معنی میں خوش بختی، پازیٹیوٹی، اسپریچولیٹی اور پازیٹیوٹی کا ہے. کیونکہ اپریل کے ہی اختتام میں جاتے جاتے وینس بھی ان کے ذہن کے گھر میں آ چکا ہوگا، جو کہ ان کا اپنا مائنڈ کا پلانٹ ہے، اور وہ اس کی ہے حالت عروج کی کیفیت. حالت عروج کی کیفیت میں وینس ذہن کے گھر میں ہوگا تو محبت، کریٹیوٹی، کام کے معیار میں نکھار، پازیٹیوٹی اور لوگوں کو اپنی ذات سے بلیسڈ کرنا، یہ تمام تر خوش بختیاں جو ہے وہ ٹورس والوں کے لیے اس ماہ اپریل کے اختتام میں ضرور ہوں گی.
بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ زنجانی آپ کی صاحب، آپ محبت. نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے. دو زوڈک سائنس کے بارے میں انہوں نے بتایا. ایریز ٹورس کے لیے منتھ آف اپریل کیسا رہنے والا ہے، کہاں پازیٹیو چیزیں ہیں، کہاں نیگیٹو چیزیں ہیں. بلکہ میں ریمیڈی اینڈ پہ پوچھنا تو میں نے بھول ہی گیا، دوبارہ میں پوچھ بھی لیتا ہوں. میں اپنا کلوزنگ دے رہا تھا لیکن میں ریمیڈی ایک دفعہ پوچھ لیتا ہوں. زنجانی صاحب ریمیڈی تو بتائی نہیں آپ نے. دیکھیں اس میں اگر ہم ایریز والوں کے لیے ریمیڈی دیکھیں تو ایریز والوں کو چاہیے کہ وہ اپنا صدقہ ضرور دیں ایوری ٹیوزڈے، ریڈ کلر کی کسی بھی چیز کا، جی سرخ رنگ کا. اور ٹورس والوں کے لیے جو صدقہ بنتا ہے وہ ان کا بنتا ہے ہر اتوار والے دن حسب توفیق دندم یا باجرہ. بالکل ٹھیک ہے، اب ویڈیو کمپلیٹ ہوئی ہے. ناظرین تو کمنٹس میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک ضرور دینا ہے کہ آپ لوگوں کو کیسی لگی ویڈیو، اور زنجانی صاحب نے جو بتایا اس پر عمل کرنا ہے. زنجانی صاحب کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے، اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.